बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया। बड़ी खुशी हो रही है। मुल्तान और साउथ पंजाब ये इस आम जो है इसका शनाख्त है साउथ पंजाब से, और इधर मैंगो फेस्टिवल पे आके बेहद खुशी हो रही है। और इंशाल्लाह ताला मैंगो की पैदावार बढ़ाने के लिए एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कोशा है, और मैंगो की एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए भी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कोशा है, ताकि ये जो फार्मर्स हैं ये इतनी मेहनत करके जब अपना प्रोड्यूस मार्केट में लाते हैं तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट किया जाए, उसको बीमारियों से बचाया जाए, बेहतर से बेहतर वैरायटी मुतारिफ़ करवाई जाए। तो मैं इधर एक मेले का समा है और ये एक बहुत अच्छा मैं समझता हूँ इनिशिएटिव है मंसूआ यूनिवर्सिटी की तरफ से कि सब फार्मर्स को इकट्ठा किया। अब हम सेमिनार की तरफ जा रहे हैं। उससे पहले हमने कॉटन की रिव्यू मीटिंग की, तो ये बहुत खुशी महसूस हो रही है इधर आकर। जब से ये तकरीबन 4 माह हो चुके हैं पंजाब के अंदर मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत को, और इन 4 माह के अंदर जो पंजाब की ज़राअत के लिए सीएम साहिबा ने इन्वेस्ट किया है, इसकी मिसाल पहले कहीं नहीं मिलती। पहली बार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के लिए तकरीबन 170 अरब रुपए के फंड मुख्तस किए गए। पहली बार लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट के लिए तकरीबन 17 अरब रुपए के फंड मुख्तस किए गए। और ये तारीख गवाह है कि ज़राअत में इससे पहले कभी इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं हुई। सीएम इनिशिएटिव्स की बात की जाए तो इन 4 महीनों के अंदर बिजली के बढ़ते बिलों की वजह से सोलराइजेशन के प्रोजेक्ट्स, एक साल के अंदर हम 17,000 सोलराइजेशन डीजल और बिजली के ट्यूबवेल्स को कन्वर्ट करने जा रहे हैं। इसके साथ साथ एक साल के अंदर 20,000 छोटे बड़े ट्रैक्टर्स ज़िम्मेदारों को देने जा रहे हैं, जिसके अंदर तकरीबन 70% सब्सिडी मौजूद है गवर्नमेंट की तरफ से। इसके साथ साथ हर साल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के 2400 ग्रेजुएट होते हैं हमारे बच्चे बच्चियां, और जो जॉब्स की तलाश के अंदर रहते हैं। लेकिन सीएम साहिबा का विज़न था, और हर साल हम 1000 एग्री स्टूडेंट्स को इंटर्नशिप प्रोग्राम में इंडक्ट कर रहे हैं, जिसकी एप्लीकेशन तकरीबन 1000 से ज़्यादा एप्लीकेशंस हमें मौसूल हो गई हैं। एक साल की वो पेड हेविली अच्छे तरीके से पेड इंटर्नशिप होगी। उसके बाद पंजाब भर की, पाकिस्तान भर की जो सीड फर्टिलाइज़र कंपनीज़ हैं उनके अंदर उनको जॉब दिया जाएगा। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का सबसे बड़ा पैकेज किसान कार्ड और लाइफ स्टॉक कार्ड। किसान कार्ड के अंदर आप 150 अरब रुपए के बिला सूद कर्जे दिए जा रहे हैं फार्मर्स को, ताकि वो अपनी गंदम के लिए खाद, सीड और पेस्टिसाइड ख़रीद सकें। लाइफ स्टॉक कार्ड के अंदर बिला सूद कर्जे दिए जा रहे हैं ताकि वो फीड लॉट फैटनिंग की तरफ जा सके। सो मैं आपको ये बताता चलूँ, इसके साथ साथ रिसर्च पे काम हो रहा है, एग्रीकल्चर सेक्टर की ट्रांसफॉर्मेशन पे काम हो रहा है। और मैं टाइम थोड़ा होगा लेकिन मंसूबे इन 4 महीनों में इतने हैं। और इसके साथ साथ मैं ये बात करता चलूँ कि जो लोग इस हुकूमत पर तनकीद करते हैं अपने ज़ाती मुफाद की खातिर, अपनी ज़ाती सियासत को चमकाने की खातिर, अपनी पॉपुलैरिटी गेन करने की खातिर, जिनका ज़राअत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप पिछली हुकूमत जो इस सूबे के ऊपर एक वसीम अकरम प्लस मुसल्लत रहा, उसके 3 साल का ज़राअत का बजट उठाएं, उसके 3 साल का लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट का बजट उठाएं, और मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत का 4 महीने के अंदर पहला बजट उठाएं, तो वो उस वसीम अकरम प्लस के 4 बजट्स पर भारी है। सो मैं आपको ये गुजारिश करता चलूं कि मैं यकीनन मैंगो फेस्टिवल पे आया हूं, लेकिन इस मैंगो फेस्टिवल है फार्मर्स का, किसानों का, उन फार्मर्स का जो मैंगो के फार्म्स को अपने देखभाल करते हैं। तो महकमा ज़राअत और काश्तकार इस हुकूमत की तरजीह है, चाहे वो मैंगो फार्मर हो, चाहे वो सिट्रस फार्मर हो, चाहे वो वीट ग्रोअर हो, चाहे वो लाइफ स्टॉक का फार्म हो। सो इंशाल्लाह ताला इस सूबे में ज़राअत फले फूलेगी, और इसी तरह का समाज, जिस तरह आज मैंगो फेस्टिवल है, इसी तरह चलता रहेगा। बहुत अच्छा आपने सवाल किया है, बड़ा वैलिड सवाल किया है। और मुझे खुशी इस बात की है कि सबसे पहले आपने माना और इतराफ़ किया इस हुकूमत की कारकर्दगी काश्तकारी के लिए। उसके साथ साथ आपका ये इतना इम्पोर्टेंट सवाल है
کہ بہت تیزی سے زرعی زمین گرین لینڈ جو ہے وہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کمرشل ایکٹیویٹی انڈسٹریلائزیشن کی طرف کنورٹ ہو رہی ہے. سی ایم صاحبہ نے آتے ساتھ ایک کیبنٹ کمیٹی فارم کی. اس کیبنٹ کمیٹی کے کنوینر ذیشان رفیق منسٹر لوکل گورنمنٹ ہے اور ممبر میں ہوں. 2 رکنی کمیٹی ہے. ہم نے ابھی تک 6 میٹنگز کر لی ہیں. صوبے بھر کے اندر ہر ضلع کے اندر ہم ڈیفائن کرنے جا رہے ہیں, میپ بنانے جا رہے ہیں گرین اور براؤن لینڈ کا, اور انشاءاللہ تعالی وہ پروگرام ہمارے اپروول کے بعد جو سوسائٹی بنے گی وہ براؤن لینڈ پہ بنے گی اور گرین لینڈ کی کنورژن اس طریقے سے نہیں ہوگی, کیونکہ اگر گرین لینڈ اس طریقے سے کنورٹ ہوگی تو کاشتکاری نہیں ہوگی, فوڈ سکیسٹی ہو جائے گی, جس چیز کا ہمیں بہت اچھے طریقے سے احساس ہے. اور کیبنٹ کمیٹی اس پہ بہت تیزی سے کام کر کے اپنی تجویزات آئندہ ہفتے کے اندر سی ایم صاحبہ کے سامنے پیش کرنے جا رہی ہے. آم کی جو فصل ہے یہ کھاد کے بغیر نہیں ہو سکتی. کھاد ایک اہم جز ہے اس کا. اس وجہ سے گزشتہ 5-6 سالوں سے جب بھی یونیورسٹی یہ ہر سال مینگو کا فیسٹیول کراتی ہے, ہم اس میں بھرپور شرکت کرتے ہیں اور ہمارے جو پروڈکٹ ہیں وہ اسپیشلی بنے ہی ان فصلات کے لیے ہیں. اس میں آم کے لیے کیلشیم امونیم نائٹریٹ وہ ایک بہترین کھاد ہے. سرسبز نائٹروفاس جو ہے اس میں آپ کو نائٹروجن بھی مل جاتا ہے, فاسفورس بھی مل جاتا ہے, اور اس کی جو پی ایچ ہے وہ ایسیڈک ہے جو کہ باغ کے لیے بہت بہتر رہتی ہے اور ایک اچھا پھل آپ حاصل کر سکتے ہیں. بیسکلی یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو اویئر کرنا ہے کہ فرسٹ ٹائم ہم پاکستان میں ہمارا واحد پروڈکٹ ہے جو ہم کلیم کر رہے ہیں 0 سوڈیم ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ یہ اویئرنیس دینا ہے ہمارا یہاں پہ مقصد. جو بھی پارٹیسپیٹ ہیں ان کو ہم نے دکھانا ہے کہ یہ واحد پانی ہے جو اس ٹائم 0 سوڈیم پہ ہم دے رہے ہیں اور بہترین منرلز کے ساتھ ہے. منرل ایڈڈ واٹر ہے اس وقت پاکستان میں فرسٹ اویلیبل ہے. پہلے یہ پشاور میں تھا, پشاور سے ہم بلانگ کرتے ہیں. اب آل اوور دی پاکستان اس کے 6 پلانٹ کام کر رہے ہیں اور ہر جگہ پہ یہ اویلیبل ہے اس وقت آل اوور دی پاکستان. ایٹ لیسٹ اس میں کم از کم 30 سے 40 ہزار لوگ آئے ہیں جن تک ہمارا میسج پہنچ گیا ہے کہ ہمارے پاس ایسی پروڈکٹ ہے جو کہ 0 سوڈیم ہے, جس کو ہم چلا سکتے ہیں. ڈائبٹیکل ہیں, ہائپر ٹینشن کے پیشنٹ ہیں, اس کو بلا خوف و خطر میکسیمم استعمال کر سکتے ہیں. یہ جو ہمارا یہاں پہ اسٹال لگا ہوا ہے یونیورسٹی کی طرف سے اسٹوڈنٹس ایز اے انٹرپرنور جو اسٹوڈنٹس ہیں, ہمارے وی سی صاحب کا جو ویژن ہے کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایگریکلچر کے جو پروڈکٹس ہیں ان کو ویلیو ایڈیشن میں جائیں تاکہ وہ اپنے انٹرپرنورشپ کو پروموٹ کریں, بزنس کو پروموٹ کریں, جس کے لیے یونیورسٹی میں بزنس انکوبیشن سینٹر قائم کیا گیا ہے جس میں جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنے پروڈکٹس کو جو ہے وہ مارکیٹ کرتے ہیں. اور اسی سلسلے میں جو شہد کی مکھیاں پالتے ہیں اور ایگریکلچر میں پولینیشن کا کردار ادا کرتے ہیں تاکہ ان کی پیداوار بڑھائی جائے. اسی طرح جب ہم آگے پروڈکٹس کی بات کرتے ہیں کہ یہ جو ملٹی گرین پروڈکٹس ہیں یا بنانا سنیکس بنے ہوئے ہیں, تو اس کے علاوہ باقی بھی پروڈکٹس ہیں. ایگریکلچر کی مورنگا لیف پاؤڈر ہے, تو اس سے کیا کرتا ہے کہ فارمر ان کو پیدا کر کے ان میں ویلیو ایڈڈ کر کے ان کو اپنے برانڈنگ کے طور پہ سیل کرے, تو اس سے بہت زیادہ پروفٹ کما سکتا ہے جس کو ہم بہت زیادہ سکسیزفل کر سکتے ہیں ایگریکلچر پروڈکٹس کو. اور اسی حوالے سے جو ہے نا یہ ایک اسٹال یہاں پہ آرگنائز کیا گیا ہے جس میں جو ملٹیپل اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے اپنی کمپنی رجسٹر کروا کے ایگری بیس جو پروڈکٹس ہیں ان کو جو ہے نا وہ مارکیٹ کر رہے ہیں. یہاں ہم ایگریکلچر یونیورسٹی ملتان میں اس وقت موجود ہیں اور یہ ہمارا یہاں پہ جو بزنس انکیوبیشن سینٹر ہے یہ اس کا اسٹال ہے, اور یہاں پہ ہم نے مختلف انڈسٹریل پروجیکٹس جو ہم یہاں یونیورسٹی میں چلا رہے ہیں ان کی ہم نے تھوڑی سی ایک جو ہے ڈیمونسٹریشن یہاں پہ دی ہوئی ہے. ہمارے پاس یہاں پہ کلرڈ کاٹن کا ٹیکسٹائل انڈسٹری کے ساتھ پروجیکٹ چل رہا ہے. پھر ہم بایو گیس پروڈیوس کر رہے ہیں. ہمارے پاس یہ ورمی کمپوسٹ کا ایک پروجیکٹ چل رہا ہے. پھر ہمارے پاس کلائمیٹ سمارٹ ٹریپس ہیں جس میں ہم پیسٹی سائڈ کے حوالے سے کیلکولیشنز کر سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پریکٹیکلی اپلیکیبل انڈسٹریل پروجیکٹ ایگرو بیسڈ انڈسٹری کے ساتھ ہم مل کے مختلف کاروبار کے اندر اسٹوڈنٹس کو کاروبار کے دھارے میں لے کے آ سکتے ہیں. ہم اس کے لیے ایگریکلچر کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں.